بڑھیں گے، مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر مزید بات کریں گے۔ مقبوضہ جموں کشمیر میں بھارتی افواج کی جانب سے ڈھائے جانے والے انسانیت سوز مظالم کے خلاف آزاد کشمیر بھر میں احتجاجی مظاہروں کا سلسلہ جاری ہے۔ مظفر آباد سینٹرل پریس کلب کے سامنے کشمیری عوام ہاتھوں میں پلے کارڈ اٹھائے بھارت کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں۔ اس وقت ہمارے نمائندے وہاں موجود ہیں، بیورو چیف ہیں اقبال میر، ان سے مزید جانیں گے۔ جی اقبال میر، کیا بتائیں گے؟ ہاں جی بالکل، مقبوضہ جموں کشمیر کے اندر آج بھی کرفیو کا نفاذ ہے، لوگ جو ہے وہ گھروں میں محصور ہیں۔ بھارت کی جانب سے نہتے مظلوم کشمیریوں پر انسانیت سوز مظالم ڈھائے جا رہے ہیں، جس کو لے کر آزاد کشمیر بھر میں آج بھی جو ہے وہ بھارت مخالف احتجاج کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے۔ سینٹرل پریس کلب مظفر آباد کے سامنے اس وقت جو ہے مظلوم کشمیری عوام سے اظہار یکجہتی کے لیے یہاں پر جو ہے احتجاجی دھرنا دیا ہوا ہے پاسبانی حریت جموں کشمیر کے زیر اہتمام، اور یہاں پر جو شرکا ہیں انہوں نے ہاتھوں میں پلے کارڈز بھی اٹھا رکھے ہیں۔ اس موقع پر جو اقوام متحدہ کی جانب سے تشویش کا اظہار کیا گیا ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ اس وقت تشویش کی نہیں بلکہ مقبوضہ کشمیر میں تفتیش کی ضرورت ہے۔ خطہ میں جو کشیدگی بڑھ رہی ہے، اگر دو ایٹمی جو ہے وہ طاقتیں ٹکرا گئیں تو خطے کا امن جو ہے وہ تباہ ہو سکتا ہے، نہ صرف جنوبی ایشیا بلکہ پوری دنیا اس کی لپیٹ میں آ سکتی ہے۔ اس لیے عالمی برادری کی ذمہ داری ہے کہ وہ خطہ میں پائیدار امن کے لیے اپنا کردار ادا کرے۔ جی اقبال۔